ऐसे दस्तूर को, सुबह बे नूर को मैं नहीं मानता, मैं नहीं जानता। जनाब स्पीकर, सबसे पहले मैं जो ये हालिया दहशतगर्दी का वाक़या है उसकी भरपूर मज़म्मत करता हूँ, क्योंकि एक शख्स का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है। इसकी जितनी भी भरपूर मज़म्मत की जाए वो कम है। इंशाअल्लाह पाकिस्तान के एक एक ज़रे की, एक एक खिते की और एक एक जगह की तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। इंशाअल्लाह अपनी जानों पे खेल पे भी हम पाकिस्तान का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। सबसे पहले मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को आइन की तदफीन का अमल एहसन और बावकार अंदाज में मुकम्मल करने पर मुबारकबाद पेश करता हूँ, और साथ साथ अपने मुस्लिम लीग नून के दोस्तों को भी वोट को इज्जत दो के नारे की मंजिले मकसूद पर पहुंचाने की दोनों हाथों से सलाम पेश करता हूं। जनाब स्पीकर, ये जो तरमीम है ये पाकिस्तान के आईनी वजूद, अदालती खुद मुख्तारी और जमहूरी आज़ादी के लिए खुला चैलेंज है। ये तरमीम आइन दुश्मनी है, ये जमहूर दुश्मनी है और ये पाकिस्तान दुश्मनी है। जो भी इसकी हिमायत करेगा वो तारीख के कटहरे में खड़ा होगा। जनाब स्पीकर, ये मैं बात क्यों कर रहा हूं? मैं इस बुनियाद पे कर रहा हूं कि इसके पीछे मेरे पास दलील है। ये तरमीम वो असेंबली करने जा रही है जिसको आईनी मैंडेट हासिल नहीं है। ये अवाम का वोट चोरी करके मारदे वजूद में आई है। इसको अवाम ने बिल्कुल मुस्तरद कर दिया था। ये फॉर्म 47 से मार्जे वजूद में आने वाली असेंबली जो है इसकी दाग बेल डाल रही है। ना इसका कोई जमहूरी मैं समझता हूं मैंडेट है, ना आईनी मैंडेट है, ना कानूनी मैंडेट है। जनाब स्पीकर, ये तरमीम जो है ये आईने पाकिस्तान, बुनियादी इंसानी हकूक, आजाद अदलिया और पाकिस्तान के अवाम की उम्मीदों का कत्ल है। जनाब स्पीकर, आज आलम अरवा में जुल्फकार अली भुट्टो शहीद की रूह भी तड़प रही होगी। चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी करने वाली मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद की रूह भी तड़प रही होगी कि जिन्होंने पाकिस्तान की, जिनके वालिद ने पाकिस्तान का मुत्तफ़िका आइन बनाया था, उनके आने वालों ने आईने पाकिस्तान पे समझौता कर लिया, उनको दफन कर दिया। अपने जाती मफादात की खातिर, अपनी जाती असेंबलियों की सीटों को बचाने की खातिर, अपने छोटे छोटे इश्यूज को सामने रख के ये आने वाली नस्लें, जनाब स्पीकर, इन्होंने ये जो गंद का तोक अपने सर पे उठाया है, इनकी आने वाली 7 नस्लें भी उसका जवाब देंगी। मेरी बात को ऐसे न समझा जाए, मेरी बात को जनाब स्पीकर जज्बात की राह में न बहाया जाए। जब भी तारीख लिखी जाएगी तो ये चीजें सामने आएंगी कि इन्होंने आईने पाकिस्तान की कमर में छुरा घोंपा, इन्होंने पाकिस्तान को जो है वो कमजोर करने की कोशिश की। जनाब स्पीकर, मुझे कहने दीजिए कि ये जो ज़मीर का मुझे ढेर नजर आ रहा है, ये खुदा की कसम मेरे काफी दोस्त ऐसे हैं, मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहता, इज्जत का एहतराम का रिश्ता है उनसे, कि उनके ज़मीर भी उनको मलामत कर रहे हैं। वो भी दिलों से कह रहे हैं कि हम ये क्या करने जा रहे हैं। और ये जो ज़मीरों के ढेर बैठे हैं, ये वक्त उनको बताएगा जनाब स्पीकर कि उन्होंने क्या ये जो है वो जुल्म किया है और पाकिस्तान के आइन को नुकसान पहुंचाया है। सर, राजा साहब मेरे भाई हैं, इंतहाई काबिल एहतराम है, बहुत बड़ा रिश्ता है, मेरी मजाल भी नहीं है कि मैं उनके खिलाफ कोई बात। राजा साहब, मैंने सुने हुए हैं कान, कौन कितने % का कहता रहा है, कौन आपको नाम से पुकारता रहा है, कौन कहता रहा है मैं पेटों से घसीटूंगा,
کون سیکیورٹی رسک کے نعرے لگاتا رہے، ہم نے کم از کم یہ نہیں لگائے، ہم نے یہ نہیں لگائے. ہمارا دامن صاف ہے الحمدللہ. ہم جہاں بھی کھڑے ہیں قد کے ساتھ کھڑے ہیں، گردن کو سامنے رکھ کے کھڑے ہیں. جو اللہ کے سامنے جھکتے ہیں وہ کسی کے سامنے نہیں جھکتے، جو اپنے ضمیر کے سامنے جھکتے ہیں وہ کسی کے سامنے نہیں جھکتے. میرا ایمان ہے موت کا ایک دن معین ہے، موت آنی ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہم اس خون سے ہیں، اس کلاس سے ہیں. جیسے کسی شاعر نے کیا خوب کہا تھا، میں بھی خائف نہیں تختہ دار سے، میں بھی منصور ہوں کہہ دو اغیار سے. کیوں ڈراتے ہو زندہ کی دیوار سے، ظلم کی بات کو، جہل کی رات کو میں نہیں مانتا، میں نہیں جانتا. جناب اسپیکر، یہ جو آئینی ترمیم لائی جا رہی ہے یہ دراصل عدلیہ جسے آئین کا محافظ کہا جاتا ہے، آج اسے زنجیروں میں جکڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے. آج ان کی آنکھوں پہ پٹیاں باندھی جا رہی ہیں، ان کی زبانوں کو تالا بندی کی جا رہی ہے. اس عدلیہ نے جس نے ظلم کے سامنے، ناانصافی کے سامنے جھکنے سے انکار کر دیا، ان کو یہ جھکانے کے لیے یہ پوسٹنگ اور ٹرانسفر کا کنسپٹ لائے ہیں. میں تو حیران ہوں، کیا وہ بیوروکریٹ ہیں؟ ان کے اب تبادلے کر رہے ہیں. وہ جو ہمارے بنیادی انسانی حقوق کی محافظ ہے، آپ ان کو ڈرا کر دھمکا کر ان پہ یہ جو ہے وہ ضربے لگا کر یہ آئین پاکستان کا گلا گھونٹنا چاہتے ہیں. آپ نے پیکا ایکٹ لگا کر جو میرے جو مشعل ہیں، جنہوں نے جمہوری آزادیوں کے لیے، جنہوں نے جناب اسپیکر پاکستان میں وقار اور عزت کی سیاست کو پلنے پھسنے میں کردار ادا کیا، ان دانشور اور بڑے قد کاٹ کے اینکرز کو آف ایئر کر دیا گیا، ان کی روزی روٹی چھیننے کی ناکام کوشش کی گئی. جناب اسپیکر، یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑی ناانصافی اور زیادتی ہے. اور یہ جو 26 آئینوی ترمیمیں لوگوں کو ڈرا کر دھمکا کر کان پٹی پہ پسٹل رکھ کر یہ جو ترمیم پاس کی گئی، ان کی خامیوں کو دور کرنے کے لیے 27th امینڈمنٹ لا رہے ہیں جی. اور کتنا ظلم اور زیادتی، جناب اسپیکر میں 2 منٹ میں وائنڈ اپ کر رہا ہوں، کہ کتنا ظلم اور زیادتی ہے کہ یہ 27ویں آئینی ترمیم میں جو سپریم کورٹ آف پاکستان، جیسے کہ کل بیرسٹر گوہر علی خان نے یہ کہا تھا کہ ان کا نام بھی انہوں نے ختم کر دیا ہے. انہوں نے پاکستان کے آئینی سٹرکچر پہ اٹیک کیا ہے جو آئین پاکستان انشور کرتا ہے جناب اسپیکر کہ جو یہ کوئی ایسی قانون سازی اسلام کے منافی نہیں بنائی جائے گی. یہ ایگزیمپشن کا کنسپٹ، یہ استثناء کا کنسپٹ یہ کہاں سے آیا؟ مفتی علامہ تقی عثمانی صاحب کا میں جناب اسپیکر فتویٰ دیکھ رہا تھا، انہوں نے پارلیمنٹرین سے کہا ہے کہ اسلام میں استثناء حرام ہے، اسلام میں استثناء کا کوئی کنسپٹ نہیں ہے. اگر میرا دامن صاف ہے، میں نیٹ اینڈ کلین ہوں، میرا ضمیر مطمئن ہے، میں پاکستان کے آئین اور قانون کی خلاف ورزی نہیں کرتا، تو مجھے کس چیز کا استثناء چاہیے؟ جناب اسپیکر، میں عہدوں کا احترام کرتا ہوں، چاہے وہ عہدہ چیف آف دی آرمی سٹاف کا ہو، چاہے وہ عہدہ پریزیڈنٹ آف پاکستان کا ہو، اس کا ہم احترام کرتے ہیں، ہم یہ نہیں چاہتے. لیکن جو یہ آپ استثناء کا یہ لا رہے ہیں، اس کی نہ اسلام میں گنجائش ہے، نہ اخلاقیات میں گنجائش ہے، نہ اس کی قوانین میں گنجائش ہے. یہ میں سمجھتا ہوں دوسرا سر آئینی وار کیا گیا ہے. اور جناب اسپیکر، جو سینٹ آف پاکستان سے لوٹا بنا کے ترمیم پاس کی گئی ہے، ایک جو جے یو آئی کا جو وہ نمائندہ ہے بیچارہ، وہ شریف آدمی ہے، پتی ہے، کھرا پتی ہے، کاروبار بچانے کی خاطر بھی وہ میڈیا کا سامنا نہیں کر پا رہا تھا، میڈیا کا بھاگ رہا تھا. اور جناب والا دوسرا جو ہمارا پیپلز پارٹی سے میرا اچھا دوست ہے، وہ بھی بیچارہ ٹھیکیدار ہے، کاروبار کو بچا رہا تھا. جناب اسپیکر، جب آپ اس قسم کی آئینی ترمیم کریں گے تو مجھے افسوس ہوتا ہے. آخر میں کہوں گا سر، کون کہتا ہے موت آئی تو مر جاؤں گا؟
کون کہتا ہے کہ موت آئی تو مر جاؤں گا، میں تو دریا ہوں سمندر میں اتر جاؤں گا۔ اور مقطع سر، زندگی شمع کی مانند چلا جلاتا ہوں ندیم، زندگی شمع کی مانند جلاتا ہوں ندیم، بجھ تو جاؤں گا مگر صبح تو کر جاؤں گا۔ پاکستان زندہ باد، عمران خان پنجاب آباد، ہماری حکومت آئے گی